أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ناظرین السلام علیکم. انشاءاللہ آج ہم آیت الکرسی کی فضیلت بیان کریں گے. آیت الکرسی کثرت سے بیٹھتے اٹھتے تلاوت کیا کریں، اس لیے کہ حدیث شریف میں آیا ہے آیت الکرسی اللہ کی کتاب، یعنی قرآن مجید کی ثواب کے لحاظ سے سب سے بڑی آیت ہے. ایک روایت میں ہے کہ یہ قرآن کی آیتوں کی سردار ہے. دوسری حدیث شریف میں آیا ہے جس مال یا اولاد پر آیت الکرسی کو پڑھ کر دم کر دو گے، جس مال یا اولاد پر آیت الکرسی کو پڑھ کر دم کر دو گے، یا لکھ کر مال میں رکھ دو گے، یا بچہ کے گلے میں ڈال دو گے، تو شیطان اس مال اولاد کے قریب بھی نہ آئے گا. سبحان اللہ، کتنی بڑی فضیلت ہے آیت الکرسی کی پڑھنے کی. ہمیں بھی چاہیے کہ ہم کثرت سے آیت الکرسی کی تلاوت کریں.